रहीम। आपके सवाल के जवाब में सूरह यासीन की रेफरेंस आयत नंबर 22 से लेकर 27 तक है। इसकी तिलावत अभी आपने मुलाहिज़ा फरमाई। अब इसका तर्जुमा मैं आपके सामने रखती हूँ। आखिर क्यों ना मैं उस हस्ती की बंदगी करूँ जिसने मुझे पैदा किया है और जिसकी तरफ तुम सबको पलट कर जाना है। क्या मैं उसे छोड़कर दूसरे माबूद बना लूँ? हालांकि अगर खुदाए रहमान मुझे कोई नुकसान पहुँचाना चाहे तो ना उनकी शफात मेरे किसी काम आ सकती है और ना वो मुझे छुड़ा ही सकते हैं। अगर मैं ऐसा करूं तो मैं सरी गुमराही में मुब्तला हो जाऊंगा। मैं तो तुम्हारे रब पर ईमान ले आया, तुम भी मेरी बात मान लो। आखिरकार उन लोगों ने उसे कत्ल कर दिया। उस शख्स से कह दिया गया कि दाखिल हो जाओ जन्नत में। उसने कहा, काश मेरी कौम को मालूम होता कि मेरे रब ने मुझे किस चीज़ की बदौलत मेरी मग़फ़िरत फरमा दी और मुझे बाइज़्ज़त लोगों में दाखिल फरमा दिया। ये तो हो गया तर्जुमा। अब हम तफसीर देख लेते हैं तफ़हीमुल कुरान के ज़रिए से। जो आयत नंबर 22 है, इसके दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा अस्तदलाल यानी दलील से बात समझाई गई है और दूसरे हिस्से में हिकमत तबलीग का कमाल दिखाया गया है। मुज़ाफ़ाते शहर से आने वाले सोले इंसान का अपनी कौम को खिताब है और खिताब इस तरह जारी है कि अंबियाए कराम के औसाफ़े हमीदा का तज़किरा किया गया, उनकी इत्तबा करने की तलकीन की गई है कि सोले इंसान ने अपना अक़ीदा कौम के सामने पेश करते हुए फरमाया कि खालिक की बंदगी करना यानी तौहीद पर कायम रहे। ये सरासर अक़ल और फितरत का तकाज़ा है। नामाकूल बात अगर कोई है तो वो ये है कि आदमी उनकी बंदगी करे जिन्होंने उसे पैदा ही नहीं किया, ना ये कि वो उसका बंदा बनकर रहे जिसने इसे पैदा किया है। यानी कि मुराद ये कि शिर्क का रास्ता इख्तियार ना करे और तौहीद के रास्ते को अपना ले और उस पर आखिरी लम्हे तक कायम रहे। दूसरे हिस्से में ये जो शख्स था वो अपनी कौम को ये एहसास दिलाता है कि देखो मरना तो आखिर तुमको है ही, यानी अकीदा आखिरत की बात की गई है और उसी खुदा की तरफ जाना है जिसकी बंदगी इख्तियार करने पर तुम्हें इतराज़ है। अब तुम खुद सोच लो कि तुम अगर रब ताला से मुंह मोड़ लोगे तो तुम किस भलाई की अपने लिए तवक्को कर सकते हो। यानी ये जो आयत में कहा गया कि ना तो वो खुदा के चाहते हैं कि मैं सरी जुर्म करूं और महज उनकी सिफारिश पर मुझे माफ़ कर दे, और ना उनके अंदर इतना ज़ोर है कि खुदा मुझे सज़ा देना चाहे और वो अपने बलबूते पर मुझे छुड़ा कर ले जाए। इस फिक्रे में फिर आगे बात जो बढ़ती है वो ये है कि एक तो बात ये है कि इसमें हिकमत तबलीग का एक लतीफ़ नुक्ता पोशीदा है। उस शख्स ने ये कहकर उन लोगों को ये एहसास दिलाया कि मैं तो जिस रब पर ईमान लाया हूँ वो महज मेरा ही रब नहीं है बल्कि तुम्हारा भी रब है। इस पर ईमान लाकर मैंने गलती नहीं की, बल्कि तुम दरअसल गलती पर हो कि तुम ईमान नहीं ला रहे हो। इस किस्से में आप आगे देखें कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं क़ीलत खुलिल जन्ना, यानी कहा गया कि तुम दाखिल हो जाओ जन्नत में। इस शख्स को शहादत नसीब हुई और उसको जन्नत की बशारत दे दी गई। जो ही वो मौत के दरवाजे से गुज़र कर दूसरे आलम में पहुंचा, फरिश्ते उसके इस्तकबाल को सफ़ दर सफ़ मौजूद थे। उन्होंने उसे खुशखबरी दी कि फिरदौस बरी उसकी मुंतज़िर है। कतादा कहते हैं कि अल्लाह ने उसी वक्त उसे जन्नत में दाखिल कर दिया और वो वहाँ ज़िंदा है। ये बात मलाइका ने उससे बशारत के तौर पर कही थी और इसका मतलब ये भी है क़यामत के बाद जब तमाम अहले ईमान जन्नत में दाखिल होंगे
تو وہ بھی ان کے ساتھ جنت میں داخل ہوگا۔ آگے کہا جا رہا ہے بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین۔ دراصل یہ اس مرد مومن کے کمال اخلاق کا ایک نمونہ تھا۔ میں تو سمجھتی ہوں کہ انسانی اخلاق کی یہ بلندی اور معراج ہے، اور دراصل ایک داعی حق کو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ جن لوگوں نے اسے ابھی ابھی قتل کیا تھا ان کے خلاف اس کے دل میں، ذہن میں کوئی بھی غصہ یا جذبہ انتقام نہیں تھا، بلکہ اگر دل میں اس کے تھا تو وہ یہی تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ان کے حق میں دعا کرتا رہا، نہ یہ کہ وہ بددعا کرتا۔ اور وہ اس سب صورتحال کے باوجود ان کی خیر خواہی کیے چلا جا رہا تھا۔ اس کے دل میں مرنے کے بعد بھی اگر کوئی تمنا پیدا ہوئی تو یہی تھی کہ کاش میری قوم میرے اس نیک انجام کو دیکھ لیتی، باخبر ہو جاتی، اور میری زندگی ہی سے نہیں بلکہ شاید کہ میری موت سے ہی سبق حاصل کر لیتی۔ اس کی تعریف کرتے ہوئے حدیث میں ارشاد ہوا ہے کہ اس شخص نے جیتے جی بھی اپنی قوم کی خیر خواہی کی اور مر کر بھی خیر خواہی اختیار کی۔ در حقیقت کفار مکہ کو اس واقعے کے ذریعے سے یہ متنبع کیا جا رہا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھی اہل ایمان بھی آپ کے خیر خواہ ہیں، جس طرح وہ مرد مومن خیر خواہ تھا۔ ان کو دشمنی تم سے نہیں بلکہ تمہاری گمراہی سے، یہ تم سے صرف اس لیے لڑ رہے ہیں تاکہ تم راہ راست پر آ جاؤ، اس کے علاوہ ان کا کوئی مقصد نہیں۔ تیسر القرآن سے مختصراً آپ کے سامنے کچھ خلاصہ چند جملے پیش کرتی ہوں کہ شہداء کے متعلق قرآن اور صحیح احادیث میں صراحت کے ساتھ مذکور ہے کہ شہید براہ راست جنت میں چلے جاتے ہیں اور وہاں انہیں رزق دیا جاتا ہے، ان کی روحیں سبز پرندوں کی شکل میں جنت کے باغوں میں چہچہاتی پھرتی ہیں۔ اس قصے کو بیان کر کے دراصل اللہ تعالیٰ نے کفار مکہ کو اس بات پر آمادہ کیا ہے کہ جس طرح وہ مرد صالح اپنی قوم کا سچا ہمدرد اور خیر خواہ تھا، اسی طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے سچے خیر خواہ۔ اب حدیث کے ذریعے سے کچھ رہنمائی لے لیتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے 4042، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جابر کیا میں تجھے بشارت نہ دوں؟ انہوں نے عرض کیا کیوں نہیں؟ اللہ آپ کو بہتری اور خیر کی بشارت عطا فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تجھے معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے والد کو زندہ کر کے اپنے سامنے بٹھا کر فرمایا کہ میرے بندے مجھ سے مانگ میں تجھے عطا کروں۔ انہوں نے عرض کیا، اے میرے پروردگار، میں نے تیری عبادت کا حق ادا نہیں کیا، میری عرض ہے کہ آپ مجھے دنیا میں بھیج دیجئے تاکہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مل کر قتال کروں اور پھر تیری راہ میں شہید ہو جاؤں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرا فیصلہ ہو چکا ہے کہ تو دنیا میں دوبارہ نہیں جائے گا۔ عملی نکات دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو بہت واضح ہے کہ عقیدہ توحید کا یہ تقاضا ہے کہ انسان بندگی رب اختیار کرے اور شرک کا راستہ چھوڑ دے۔ پھر بہت واضح بات ہے کہ مرنا تو آخر سب کو ہی ہے، موت سے کسی نفس کو مفر نہیں ہے، چاروں چار رب کی طرف پلٹ جانا ہے۔ تو عقیدہ آخرت دراصل مراد ہے کہ ہم اس عقیدے کو پختہ کریں۔ ایک اور بات یہ کہ دعوت دین کی حکمت یہ ہے کہ کسی بھی شخص کے خلاف کوئی غصہ یا برا خیال نہ ہو، اس کے حق میں دعا کی جائے۔ نفرت گناہ سے مطلوب ہے، گنہگار سے نہیں۔ اور آخر میں جو مومنین کے لیے خوشخبری ہے جنت کی، اللہ تعالیٰ نے مومنین سے جنت کے بدلے
ان کے مال و جان خرید لیے ہیں. یہی بڑی کامیابی ہے جو سورہ توبہ میں بھی آتا ہے. شہید براہ راست جنت میں چلے جاتے ہیں اور وہاں انہیں رزق دیا جاتا ہے.